17 जून सन 1979 की शाम लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम तमाशाइयों, रोशनियों और नारों से भरा हुआ था। हैजान से भरपूर हजूम के दरमियान दो शाहज़ोर मद्दे मुकाबिल थे। एक तरफ रेसलिंग में आलमी शोहरत रखने वाला अनोखी पहलवान था, इसके मद्दे मुकाबिल अपने वक्त में रुस्तम हिंद का एजाज रखने वाले इमाम बख्श पहलवान का 9 उम्र पोता जुबैर उर्फ जहरा था। मुकाबले के 5वें राउंड के इख्तिताम की घंटी बजी। शायकीन अगले और फैसला कुन राउंड के मुंतज़िर थे। दोनों अपनी अपनी जगहों पर खड़े थे कि छठे राउंड का आगाज हुआ। जहरा हशाश बिछाश उठकर खड़ा हुआ। अनोखी थके थके कदमों से चलता हुआ हरीफ के करीब आया। उसके मुंह से आई एम फिनिश्ड के अल्फाज निकले। साथ ही जहरा का हाथ पकड़कर फिजा में बुलंद कर दिया। जो काम रेफरी को करना चाहिए था वो अनोखी पहलवान ने खुद कर दिया। बज़ाहिर ये फतह के ऐलान का इशारा था। चुनांचे शायकीन ने इसे जुबैर की जीत का ऐलान समझकर नारों और भंगनों से आसमान सर पर उठा लिया। जब जश्न और मुसरत का तूफान जरा थमा तो मुंतज़मीन और मद्दे मुकाबिल पहलवानों के करीबी हलकों में मुकाबले के बराबर होने की अफवाहें और सरगोशियां गर्दिश करने लगी। मैच का प्रमोटर सलीम सादिक मैच की बराबरी की खबरों को फैलाने में पेश था। इस बदलती सूरत हाल में जहरा का चाचा भोलू पहलवान इसे दोबारा अखाड़े में ले आया। 20 मिनट तक रिंग में वो मद्दे मुकाबिल को दोबारा लड़ने की दावत देता रहा। उधर अनोखी स्टेडियम से होटल पहुंच गया। यूं रेसलिंग के इस आलमी मुकाबले के नताइज मुतनाज़े हो गए। अगले रोज अखबारात में जहरा की जीत की खबरें शाह सुर्खियों में छपी हुई थी। साथ ही खबरों की तफसील और मतन में जन्म लेने वाले तनाज़े और नताइज के बारे में जजेस के इख्तलाफ का तज़किरा भी मौजूद था। फतह और बराबरी के मुतज़ाद दावे की तकनीकी वजूहात और असबाब जानने से कबल हम सन 1976 की एक और यादगार कुश्ती का अहवाल जानेंगे, जो कि हकीकत में इस मुतनाज़ कुश्ती का नुक्ता आगाज था। बरसगीर के अजीम पहलवान खानदान के दो भाइयों ने फन्ने पहलवानी को अरूज बख्शा। गामा पहलवान रुस्तम ज़मान जबकि इमाम बख्श रुस्तम हिंद के टाइटल के मालिक थे। इमाम बख्श के बेटे अकरम पहलवान उर्फ अक्की और अनोखी के दरमियान सन 1976 में दंगल हुआ। पहलवानी के आलमी और कौमी एजाज़ात रखने वाले इस खानदान के फर्द को जापान के अनोखी के हाथों हज़ीमत उठाना पड़ी। इस मुकाबले में बीमारी के बावजूद अनोखी का चैलेंज कबूल करने वाले अपने चचा अकरम पहलवान के दुर्गत बनते देखकर उसका 9 उम्र भतीजा जुबैर जहरा बच्चों की तरह बिलखने लगा। अपने चचा की शिकस्त पर बेताब हो जाने वाला नौखेज जुबैर उर्फ जहरा सन 1960 में पैदा हुआ। अखाड़े की मट्टी और पहलवानी के दाव पेच सीखते ही उसने बचपन से लड़कपन में कदम रखा। सन 1975 के नेशनल ज्योग्राफिक मैगजीन ने फन्ने पहलवानी की क्लासिकी रिवायात और तारीख को अपना मौजू बनाया। इस शुमारे में बरसगीर के दीगर नामवर पहलवानों के साथ नौआमूज जहरा पहलवान का नाम भी शामिल था। अनोखी से हार अक्की पहलवान की पहलवानी और जिंदगी दोनों के खात्मे का बाइस बनी। गामा खानदान के एक और सूरमा और रुस्तम ज़मान का टाइटल जीतने वाले भोलू पहलवान ने अनोखी से शिकस्त का हिसाब बराबर करने के लिए अपनी अगली नस्ल से जौहर काबिल की तलाश शुरू कर दी। पहले उसका इंतखाब गोगा पहलवान बना, मगर 1970 में भोलू पहलवान के वालिद इमाम बख्श ने मौत से कबल उसे जुबैर उर्फ जहरा को तैयार करने का मशवरा दिया। यूं पूरी तंदही से वो अपने भतीजे जुबैर उर्फ जहरा की तरफ मुतवज्जे हुआ। जुबैर में चिंगारी पहले से मौजूद थी। उसे शोले में तब्दील करना भोलू पहलवान की जिम्मेदारी थी। बचपन में भोलू पहलवान जुबैर को अपने साथ कराची ले गया। यहाँ हैदरी चौक के अखाड़े की मट्टी से उसे मुतारिफ करवाया। हैरत अंगेज तौर पर जहरा ने अपनी कुव्वत और महारत का पहला मुजाहरा रेसलिंग की बजाय बॉक्सिंग में किया। हैदरी अखाड़े के करीब उस्ताद जानू मकरानी का बॉक्सिंग क्लब था। एक दफा ली मार्केट नागपुरा में मुक्केबाजी के एक मुकाबले में भोलू बतौर खास मदऊ था। जहरा भी उसी के साथ हो लिया। यहाँ उसने महज अपने शौक और इश्तियाक के लिए मुक्केबाजी के मुकाबले में हिस्सा लिया। देखने वाले हैरान रह गए कि जब उसने चीते किसी फुर्ती से अपने हरीफ को अपने मुक्कों की जद पे रख लिया। जहरा के शऊर पहलवानी ने लाहौर के मोहनी रोड के अखाड़े में आंख खोली। उसका पहला मुकाबला हसन बख्श मुल्तानी के पोते जवार पहलवान से हुआ। उसकी फन्नी चाबकदस्ती और जिस्मानी महारत के जौहर गोगा पहलवान गुजरांवालिया के दरमियान दंगल में सामने आए। उसका हरीफ एक तजुर्बाकार पहलवान था, जबकि जुबैर के जिस्म के बारे में कहा जाता था कि उसमें संगो आहन की सी सख्ती है। 27 जनवरी सन 1978 को कज़ाफ़ी स्टेडियम में तजुर्बा और ताकत और तवानाई का मुकाबला हुआ। गोगा पहलवान ने अपना खतरनाक दाव लगाया तो तमाशाइयों को जैसे सांप सूंघ गया। वो इस हकीकत से आशना थे कि गोगे का कुंडा कभी नाकाम नहीं होता। जहरा ने नीचे से हथेली का जोर लगाकर हरीफ का कुंडा तोड़ डाला। गोया उसने पहाड़ उलट दिया। 17.5 मिनट की इस कुश्ती में जहरा ने मद्दे मुकाबिल को पिछाड़ दिया। इस फतह में जहरा के वालिद असलम उर्फ अच्छा पहलवान को अनोखी को जेर करने की दिलीना ख्वाहिश की तकमील का रास्ता नजर आया। 16 जून सन 1978 को उसने अनोखी को दुनिया में किसी भी जगह मुकाबले का चैलेंज दे दिया। साथ ही जीत की सूरत में अनोखी को 5 लाख रुपए इनाम की पेशकश भी की। उस जमाने में पहलवानों के मुकाबले पर मोटर्स के जरिए मुनक्किद होते थे। पाकिस्तान में फहीमुद्दीन देसी कुश्तियों और सलीम सादिक फ्री स्टाइल रेसलिंग के प्रमोटर्स थे। जहरा और अनोखी की मार्का आराई के लिए लाहौर से इरशाद बिजली पहलवान, बिल्ला धोबी पटियावाला और यासीन पहलवान मुज़ाकरात और मुकाबले की तफसीलात तय करने के लिए सादिक के पास कराची पहुंचे। उसने पहली शर्त आयद की कि अनोखी और जहरा की कुश्ती के अगले दिन कराची में भारत के पहलवान अजीत सिंह और अनोखी का मुकाबला भी होगा। इस दंगल की तमाम आमदनी सादिक की मलकियत होगी। भोलू पहलवान तो गुज़िश्ता शिकस्त का दागे रुसवाई धोना चाहते थे।
اس لیے ان کے لاہوری وفد نے پروموٹر کی تمام شرائط مان لی. یہیں سے اس خرابی کا آغاز ہوا جس نے مقابلے کے نتائج پر ہنگامہ کھڑا کر دیا. انوکھی کی رضامندی کے بعد زہرا نے بھی تیاریاں شروع کر دی. موہنی روڈ والے اکھاڑے میں زور دیکھنے والوں کے اشتیاق کا یہ عالم تھا کہ شائقین درختوں پر چڑھ کر محو تماشا ہونے لگے. موہنی روڈ والا اکھاڑا تماشائیوں کے ہجوم کے سامنے تنگی داماں کا شکوہ کرنے لگا. برے صغیر کے نامور پہلوان گھرانوں کے تذکرے پر مشتمل اختر حسین شیخ کی کتاب داستان شہ زورہ میں مصنف نے اس مقابلے کے لیے جارہ پہلوان کی تیاریوں کی انتہائی دلچسپ تفصیل بیان کی ہے. وہ لکھتے ہیں کہ جارہ کو اکھاڑے تک پہنچنے اور واپسی کے لیے راوی کو تیر کر عبور کرنے کا حکم تھا. اسے رات 2 بجے اٹھا دیا جاتا, نماز کے بعد 3000 بیٹھکیں لگاتا, پھر فروخ آباد سے شاہی قلعہ لاہور تک دوڑ لگاتا, نصف گھنٹے میں اکھاڑا گوڑ کر اسے تیار کرتا اور 2000 ڈنٹر پیلتا. اس سے فارغ ہونے کے بعد 2 تنمند پہلوان اس کی پیٹھ پر سوار ہو جاتے اور وہ بھاگتا ہوا راوی پل کو چھو کر واپس آتا. جارہ کی خوراک کے متعلق اختر حسین شیخ لکھتے ہیں کہ وہ 2 کلو گوشت, 3 کلو گوشت کی یخنی, 2 کلو دودھ اور پھلوں کا جوس نوش کرتا. پھر 2 کلو بادام کی سدائی, ڈنٹر پیلنے کے دوران چاندی کے ورق, سچے موتی اور چھوٹی الائچی کا مرکب, آدھا کلو مکھن کے ساتھ پیش کیا جاتا. مقابلے سے 2 دن قبل انوکھی پہلوان پنڈی کے راستے لاہور پہنچا. 15 جون کو دونوں نے لاہور میں پریس کانفرنس پہ مقابلے کے بارے میں اپنی حکمت عملی کے حوالے سے بات کی. جارہ نے دعویٰ کیا کہ وہ تیسرے راؤنڈ میں مخالف کو شکست سے 2-4 کر دے گا, جبکہ انوکھی کا کہنا تھا کہ وہ زبیر کے ساتھ راؤنڈ کی بجائے قوت کی بنیاد پر کشتی لڑے گا. 17 جون کی شام ڈھلتے تک 40,000 تماشائی قذافی اسٹیڈیم میں داخل ہو چکے تھے, جبکہ ہزاروں باہر موجود تھے. جارہ پہلوان بھولو پہلوان کی قیادت میں عظیم الشان جلوس کی صورت میں اسٹیڈیم میں داخل ہوا. سر پر پگڑی اور سرخ گاؤن پر پاکستان لکھا ہوا تھا. انوکھی نے بھی سرخ لباس زیب تن کر رکھا تھا. مقابلے کے ریفری کے فرائض پولینڈ کے پراڈو جواسکی نے سر انجام دینے تھے. ججز میں خواجہ سلیم اور انوکھی کا مینیجر مسٹر شیما شامل تھے. مقابلہ 6 راؤنڈز کا ہونا تھا. ہر راؤنڈ کا دورانیہ 5 منٹ تھا. جارہ پارے کی طرح بے قرار اور بے چین, جبکہ انوکھی سنجیدگی اختیار کیے رہا. اس نے جارہ کے فولادی بدن کو آنکھوں ہی آنکھوں میں تولا تو اس کی نگاہوں میں حیرت اور استعجاب امڑ آیا. محض 3 برس قبل نوخیز دکھنے والا زبیر فولادی جسم کے توانا پہلوان کے روپ میں اس کے سامنے کھڑا تھا. داستان شہ زورہ میں اس دلچسپ مقابلے کی تفصیل بیان کی گئی ہے. پہلے راؤنڈ میں انوکھی نے اپنا سارا تجربہ بروئے کار لاتے ہوئے مقابل کی گردن پکڑ لی. جارہ نے بغلوں میں ہاتھ دے کر پھٹی ماری. انوکھی اٹھتا ہوا رنگ کے گرد لگے رسوں پر جا گرا. پھر انوکھی نے حریف کی گردن پر لاک لگایا. جارہ اس داؤ کے لیے تیار تھا. اس نے انوکھی کا لاک توڑا. ایک موقع پر جارہ نے زور لگا کر انوکھی کے دونوں کندھے زمین پر لگا دیے. اب ریفری کو 3 تک گننا تھا, مگر دوسری تھپکی سے پہلے ہی انوکھی جارہ کے قبضے سے نکل گیا. اگلے 4 راؤنڈز میں دونوں پہلوانوں نے ایک دوسرے کو چت کرنے کی جان توڑ کوششیں کی. ایک موقع پر جارہ نے پھٹی مار کر حریف کو رنگ سے باہر پھینک دیا. اسی طرح انوکھی نے جارہ کا بازو پکڑا اور اسے بل دے کر عام لاک لگانے کی کوشش کی, مگر زبیر نے جھٹکا دے کر اپنا بازو آزاد کروا دیا. تیسرے راؤنڈ میں ایک موقع پر انوکھی کی گردن جارہ کی لپیٹ میں آئی تو ریفری نے اس سے پوچھا کہ کیا تم اپنی شکست تسلیم کرتے ہو. اس پر انوکھی نے انکار کر دیا. 5ویں راؤنڈ کے اختتام کی گھنٹی بجی تو تماشائی اور منتظمین قاعدے کے مطابق 10 منٹ کے 6ٹھے راؤنڈ کا انتظار کرنے لگے. لیکن اسی دوران اچانک انوکھی نے جارہ کا ہاتھ بلند کر دیا اور اکھاڑے سے باہر ایک نئی کشمکش اور بیانات کے زوردار دنگل کا آغاز کر دیا. اختر حسین شیخ کے مطابق ریفری برنارڈ کا کہنا تھا کہ میرے خیال میں جارہ مکمل طور پر حاوی رہنے کی وجہ سے جیت گیا ہے. 2 ججز میں سے ایک خواجہ اسلم نے جارہ کی جیت کا اعلان, جبکہ جاپانی منصف نے مقابلہ برابر ہونے کا اعلان کر دیا. مگر جب ان سے پوچھا گیا کہ انوکھی نے حریف کا ہاتھ کیوں بلند کیا, ہر طرز کشی میں فتح کا اعلان ہاتھ بلند کر کے کیا جاتا ہے, تو اس کا جواب نہ انوکھی کے پاس تھا اور نہ ہی اس کے مینیجر کے پاس. داستان شہ زورہ کے مصنف کے مطابق یہاں سے صادق سلیم کا متنازع اور مشکوک کردار شروع ہوتا ہے. اگر اس مقابلے کو فساد اور تنازع کی نظر نہ کر دیا جاتا تو دوسرے دن کراچی میں اجیت سنگھ بمقابلہ انوکھی کے دنگل میں تو الو بولتے. لہٰذا سلیم صادق اینڈ کمپنی نے ہوٹل پہنچتے ہی بے پر کی اڑائی کہ انوکھی نے جارہ کا ہاتھ تو محض حوصلہ افزائی کے لیے بلند کیا تھا, اور پھر بعد ازاں اسی دلیل کو جارہ کے مینیجر نے بھی استعمال کیا. بھولو پہلوان کی مجبوری یہ تھی کہ انوکھی سلیم صادق کے احکامات کا پابند تھا. بقول بھولو پہلوان سلیم صادق سے ہم مقابلے کی شرائط پر گفتگو کرتے تو وہ دنگل ختم کروانے کی دھمکیاں دینے لگتا. یہی وجہ ہے کہ آخری پل تک یہ فیصلہ نہ ہو سکا کہ یہ مقابلہ کتنے راؤنڈز کا ہوگا. مقابلے سے 1 روز قبل روزنامہ جنگ میں انوکھی کی پریس کانفرنس کی تفصیل میں اس کی زبانی مقابلے کی تفصیل اور قواعد رپورٹ ہوئے, جس میں وہ کہتا ہے کہ جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا مقابلہ بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گا. اخباری رپورٹ کے مطابق انوکھی نے کہا کہ یہ درست ہے کہ بین الاقوامی قواعد کے تحت 5-5 منٹ کے 6 راؤنڈ ہونے چاہیے. اگر 6 راؤنڈ میں فیصلہ نہ ہو تو 10 منٹ کا آخری راؤنڈ ہوگا. اگر پھر بھی فیصلہ نہ ہو تو ہار جیت کا تعین ٹاس کے ذریعے کیا جائے گا. سلیم صادق اپنے پہلوان انوکھی کو لے کر کراچی روانہ ہو گیا. دوسرے دن اجیت سنگھ اور انوکھی کی فری سٹائل کشتی کا انجام دونوں کے لہو لہان ہونے پر ہوا. ہیجان انگیز مقابلے کے دوران دونوں پہلوان ادموئے ہو گئے. ریفری نے ڈبل ناک آؤٹ قرار دے کر مقابلہ ختم کرا دیا. اس تمام دھما چوکڑی کا نتیجہ یہ ہوا کہ نورا کشتی کی افواہ پھیل گئی. اس پر سنجیدہ طبقے کے ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوا کہ اگر نورا کشتی ہی مقصود تھی تو جارہ پہلوان کو اتنی زبردست تیاری کرنے کی کیا ضرورت تھی. یہی بات بھولو پہلوان نے بھی کی, مگر شک کا بیج بو دیا گیا.
اگلے روز زہرا پہلوان نے پریس کانفرنس میں قرآن پاک پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی کہ قذافی اسٹیڈیم والی کشتی نورا نہیں کانٹا تھی۔ انوکی نے بھی اس کی تائید کی کہ یہ نورا کشتی نہیں تھی، مگر لوگوں کے دلوں سے شکوک و شبہات نہ مٹ سکے۔ اس کشتی کے بعد زہرا پہلوان طفل نادان کی طرح جھنجھلا گیا۔ یہی رد عمل اور رنج اسے منشیات کی طرف لے گیا۔ ہیروئن جیسے غارت نشے نے اس کا آفتاب پہلوانی نصف النہار پر پہنچنے سے پہلے ہی غروب کر دیا۔ اپنی زندگی کی آخری کشتی میں زہرا کا یہ حال ہو چکا تھا کہ ملتان میں تماشائی اسٹیڈیم میں اس کے منتظر تھے کہ زہرا نشے سے بھرے سگریٹوں میں محو تھا۔ اسے مشکل سے اکھاڑے میں اتارا گیا۔ مقابلہ برابری پر ختم ہوا، لیکن اس کے کچھ ہی عرصے بعد اس کی زندگی کا عہد بھی تمام ہو گیا۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔